Dear students, Assalamu alaikum. I am Ghulam Mustafa, teacher, high school, Gonchupatra, Zonlingate, and today our topic is impacts of colonial rule on forests for class 9th, subject social science branch history. Dear students, the colonial rule was curse for India. They exploited badly our forest wealth. The colonial state thought that forests were unproductive. They were considered to be a wilderness that had to be brought under cultivation so that the land could yield agricultural products and renew and enhance the income of the state. Dear students, कॉलोनियल रूल जो था नवाबादियात, ये हिंदुस्तान के लिए एक अजाब था जिसने हमारे मुल्क का एक कीमती सरमाया यहाँ पर लूट कर लिए गए, जिसे हम ड्रेन ऑफ वेल्थ कहते हैं. ड्रेन ऑफ वेल्थ में यहाँ पर बच्चों हम बात करेंगे आज फॉरेस्ट पर कि फॉरेस्ट पर अंग्रेज़ टाइम में यहाँ पर बुरे असरात देखे गए, क्योंकि जो हमारा एक कौमी सरमाया था, सब्ज़ दौलत थी, इसका बेतहाशा इस्तेमाल किया गया, रुथलेस कटिंग की गई. क्योंकि जो अंग्रेज़ थे वो जंगलों को समझते थे वीरान जगह और इनको अनप्रोडक्टिव समझते थे, इसलिए उन्होंने जंगलों का सफाया किया और वहाँ पर वो चाहते थे कि वहाँ पर एक्सपेंशन ऑफ कल्टीवेशन हो जाएगी, जहाँ पर एग्रीकल्चर प्रोडक्ट्स, फूड ग्रेन्स भी और प्लांटेशन एग्रीकल्चर के लिए, कमर्शियल एग्रीकल्चर के लिए ज़मीन को, जंगलों को साफ़ किया गया. तो बच्चों 1880 से लेकर 1920 तक बच्चों 6.7 मिलियन हेक्टेयर्स को साफ़ किया गया. एक जंगल के एक बहुत बड़े हिस्से को साफ़ किया गया जिस पर कल्टीवेशन फूड ग्रेन्स की गई और कमर्शियल क्रॉप्स की गई. तो नतीजा ये हुआ कि ये फ़ायदेमंद भी था, लेकिन इससे बहुत बड़ा नुकसान भी हुआ, क्योंकि हमारे जंगल का एक बहुत ही बड़ा हिस्सा इसके लिए साफ़ किया गया. तो डियर स्टूडेंट्स, अब हम इस वीडियो में आगे बात करेंगे डिफरेंट आइडियाज़ ऑफ व्हाट ए गुड फॉरेस्ट शुड लुक लाइक. तो जो इम्पैक्ट्स इस दौर में हमारे जंगलों पर पड़े, तो पहले हम बात करेंगे कि लोगों की नज़र में और गवर्नमेंट की नज़र में जंगलों गुड फॉरेस्ट्स की अहमियत क्या थी. जो विलेजर्स थे डियर स्टूडेंट्स, वो चाहते थे कि फॉरेस्ट एक ऐसी जगह होनी चाहिए जहाँ पर मिक्सचर ऑफ स्पीशीज़ हो, डिफरेंट स्पीशीज़ एक साथ वहाँ पर उगे, जो हमारी नीड को सेटिस्फाई करे. खासकर कौन सी नीड, फ्यूल थी, फूडर या लीव्स, ये गांव वालों की नीड थी जो वो जंगल से अपना लिवलीहुड लाते थे. मगर यहाँ पर दूसरी नज़र में हम देखते जो फॉरेस्ट डिपार्टमेंट था, वो चाहता था कि ऐसे जंगल जहाँ पर इनको हार्ड वुड मिले, हार्ड एंड ड्यूरेबल वुड मिले, जो शिप और रेलवे बनाने के काम आए. तो वो चाहते थे कि ऐसे दरख्त इनको मिले जो सख्त होंगे, टॉल होंगे, स्ट्रेट होंगे. इस वजह से उनको इस शक्ल में बच्चों साल और टी की शक्ल में ऐसे पेड़ मिले. तो बाकी जो स्पीशीज इनको वो काटते थे. तो यहाँ पर हम देखते थे कि फॉरेस्ट एक्ट जो 1865 में पास किया गया था, इस एक्ट से लोग, खासकर जो विलेजर्स थे, उनको काफ़ी मुश्किलात का सामना करना पड़ा, क्योंकि इस एक्ट से जो इनका एवरीडे प्रैक्टिस था, कटिंग वुड फॉर देयर हाउस, ग्रेजिंग देयर कैटल्स, कलेक्टिंग फ्रूट्स, रूट्स, हंटिंग एंड फिशिंग, ये सब कुछ इलीगल करार दिया गया और इनको बैन किया गया, इनकी एंट्री को बैन किया गया. नतीजा ये हुआ कि जो लोग थे वो मजबूर हुए अब चोरी करने के लिए. किसकी चोरी करने के? लकड़ी की चोरी या दूसरे फॉरेस्ट प्रोडक्ट्स की चोरी करते थे. जब पकड़े जाते थे तो बच्चों इनको काफ़ी ज़्यादा सज़ाएं दी जाती थी. वो जो फॉरेस्ट गार्ड होते थे, इनके रहम करम पर बाद में ज़िंदा रहते थे. इस तरह से ये हाल औरतों का भी है, जो फॉरेस्ट में जाते थे, जो माइनर प्रोडक्ट्स वहाँ पर थे वो जमा करते थे. इनको फोर्स किया गया कि उनके लिए फ्री खाना, हमारे लिए फ्री खाना लाओ, तब जाकर हम आपको जंगल में दाखिल होने देंगे. दूसरा इम्पैक्ट, पहला इम्पैक्ट बच्चों आपने ये देखा था कि जो विलेजर्स थे, जो जंगलों से कलेक्ट करते थे क्या वुड फ्रूट्स, ये इन पर जब बैन की गई तो नतीजा ये हुआ कि लिवलीहुड इनमें पुअर्टी, गरीबी ज़्यादा बढ़ गई, हंगरी. तो ये जो ट्राइब्स जो थे ये अब परेशान होने लगे. दूसरा यहाँ पर इम्पैक्ट अगर हम बात करेंगे, जो विलेजर्स थे वो प्रैक्टिस करते थे डियर स्टूडेंट्स शिफ्टिंग कल्टीवेशन, इसको भी बैन किया गया, क्योंकि अंग्रेज़ शिफ्टिंग कल्टीवेशन को उन्होंने बैन किया, क्योंकि वो दे थॉट
کہ اس سے ہوتا ہے جنگلوں کا نقصان ہوتا ہے، کیونکہ اس سے جنگلوں میں آگ لگنے کا خطرہ زیادہ بڑھ سکتا ہے، تو اور جو سپیشیز ہے وہ ختم ہو سکتی ہے، جو لکڑی وہ ریلوے کے لیے یا شپ بنانے کے لیے لاتے تھے وہ بھی ختم ہو سکتی ہے، اس لیے انہوں نے شفٹنگ کلٹیویشن کو بین کیا. ایک ریزن یہ تھا. دوسرا ریزن یہ تھا کہ جو ریونیو ان سے وہ حاصل کرتے تھے، کیونکہ شفٹنگ کلٹیویشن میں ہم نے پریویس ویڈیو سیشن میں پڑھا کہ شفٹنگ کلٹیویشن کیا تھی. جب ایک جنگل میں ایک حصے کو صاف کیا جاتا تھا آگ سے، تو وہاں پر پریکٹس کی جاتی تھی کلٹیویشن آف کراپس کی. بعد میں جب وہاں پر پروڈکشن کم ہوتی تھی تو دوسری جگہ پر جنگل کو صاف کیا جاتا تھا اور وہاں پر پریکٹس کی جاتی. تو یہاں پر شفٹ فرام ون پلیس ٹو اندر پلیس. سیکنڈ پوائنٹ، گورنمنٹ کو یہ دقت تھی کہ جو ریونیو ان سے لیتے تھے کبھی وہ ان کو اس جنگل میں ان سے لیتے تھے، کبھی وہ دوسری جگہ پر ان کو جانا پڑتا تھا. اس وجہ سے بھی انہوں نے شفٹنگ کلٹیویشن کو ڈیئر اسٹوڈنٹس بین کیا تھا. تو تیسرا پوائنٹ ہم یہاں پر بچوں دیکھتے ہیں کہ ہنٹنگ کی بات کریں گے. جو ہنٹنگ جس پر گاؤں والے انحصار کرتے، وہ جنگلوں میں جاتے تھے، وہ ہرن کا شکار یا دوسرے جنگلی جانوروں کا شکار کرتے تھے اپنے پیٹ پالنے کے لیے. تو بچوں اس پر بھی جب گورنمنٹ نے بین کی، کولونیل ٹائم اس پر بین لگ گئی تھی کہ کوئی بھی اب آدمی جنگل میں نہیں جائے گا شکار کے لیے. تو جب پریکٹس بند کی گئی، اگر کوئی اس کے بعد کسی کو پکڑا جاتا تھا کہ ہاں وہ شکار کرتے ہوئے، تو اس کو سزا دی جاتی تھی. اس کے بعد یہ کام گورنمنٹ نے خود اپنے ہاتھ میں لیا کہ عام لوگوں کو اس سے فارغ کیا گیا. اب ہنٹنگ جو تھا یہ گورنمنٹ کے لیے ایک سپورٹس بن گیا. اب گورنمنٹ کے آفیشلس یا جو ان کے بڑے بڑے آفیسرس تھے وہ اس میں شرکت کرتے ہیں، یا ان کے جو لورڈس تھے وہ اس میں جاتے تھے. ان کے لیے ایک گیم بن گیا تھا، وہ جنگلوں میں جاتے تھے اور شکار کرتے تھے. جو کولونیل گورنمنٹ تھی وہ دے بلیوڈ دیٹ بائی کلنگ آف ڈینجرس اینیملز دا برٹش ووڈ سویلائز انڈیا. اس وجہ سے انہوں نے جو جنگلی جانور تھے ان کا بے تحاشا شکار کیا. یہاں پر اگر ہم بات کریں گے پیریڈ بٹوین 1875 سے لے کر 1925، اس دوران اگر ہم گراؤنڈ پر دیکھیں گے کیا کچھ ہوا تھا، تو یہاں پر بچوں فگر میں آپ کے سامنے پیش کرنے جا رہا ہوں. 18,000 ٹائگرز کو مارا گیا، 1,50,000 لیپرڈس، 2 لاکھ وولوز ان کا شکار کیا گیا. تو بعد میں کیا ہوا کہ جب ان سپیشیز کی کمی جنگلوں میں ہونے لگی تھی، اس کے بعد ایک ویو سی چلی کہ جو انوائرمنٹلسٹس تھے یا کنزرویٹرس تھے، انہوں نے گورنمنٹ کے اس کام پر کمٹس کیا، ان کو مشورہ دیا کہ سبھی سپیشیز ضروری ہوتے ہیں جنگل میں، اس سے ایکولوجیکل بیلنس مینٹین ہوتی ہے. تو بعد میں اس پریکٹس پر بھی بچوں بین کیا گیا اس چیز کو بھی. تو آگے ہم بڑھتے، تیسرا امپیکٹ ہم دیکھتے تھے کہ جو گورنمنٹ نے جو بین کیا تھا عام لوگوں کو جنگلوں میں جانے سے، اس سے کیا ہوا کہ جو لوگ تھے دے لاسٹ دیئر جابس. ان کو اپنا لیو لائیوڈ چلانے کے لیے وہ جنگلوں پر انحصار کرتے تھے. جب ان سے یہ چھین لیا گیا تو وہ دوسرے کاموں کی طرف اور بڑھنے لگے. تو دوسرے کام یہاں پر ہم دیکھتے تھے کہ گورنمنٹ نے اس وقت جو پلانٹیشن ایگریکلچر شروع ہوا تھا، چائے کے باغات، ربر کے باغات، یا یہاں پر دیکھتے ہیں ہم ٹی کافی، ان باغات میں ان کو سستے مزدور چاہیے تھے. تو وہاں پر ان کو کام دیا گیا. وہ ان کا جو کام وہاں پر تھا، وہاں پر وہ کام دن بھر کرتے تھے، چونکہ وہاں پر کام زیادہ لیا جاتا تھا ان سے، تو تنخواہ جو تھی وہ بالکل بھی کم تھی. وہاں پر ان کے جو ورکنگ آورز تھے وہ بہت زیادہ تھے. تو اس نتیجے سے جو لوگ ان باغات میں کام کرتے وہ اپنے گھروں کو بھی کم ہی آتے تھے. تو نتیجہ یہ ہوا کہ لوگوں میں ایک سینٹیمنٹ پیدا ہوا برٹش گورنمنٹ کے خلاف، کیونکہ جو ان کی جو آزادی تھی وہ ان سے چھین لی گئی. تو نتیجہ یہ ہوا کہ اس چیز سے یہاں پر ہم دیکھیں گے کہ ان کی لائف بالکل بھی بدل گئی، اور اس نے راستہ ہموار کیا بغاوت کے لیے. جو ریبلز بعد میں دیکھنے کو ملی تھی کہ جو ٹرائبل پیپلز تھے یا ولیجرز تھے جو برٹش سرکار کے خلاف گئے، ان کی نیتیوں کے خلاف گئے. تو ڈیئر اسٹوڈنٹس، یہ تھا کچھ
حال جو ہم نے دیکھا تھا کہ ہمارے جو فارسٹرز فارسٹ سوسائٹیز تھے ان کے ساتھ کیا ہوا, کیوں لوگ وہ انگریزوں کے خلاف ہو گئے. تو ڈیئر اسٹوڈنٹس, آئی ہوپ یو انڈرسٹینڈ دس ٹاپک. آپ چیپٹر نمبر 5 پر جاؤ گے تو وہاں پر آپ دیکھ سکتے ہو, تو آپ وہاں سے بھی خود بھی اس کے متعلق جانکاری حاصل کر سکتے ہو. آئی ہوپ یو انڈرسٹینڈ. تھینک یو.